گڈ مارننگ فرینڈز، کیسے ہیں آپ؟ خیریت؟ کل یار میں نے آپ کو لاہوریوں کے بارے میں 5 ایس گنوائے تھے، تو آج ذرا سا دوبارہ سوچا اس ٹاپک کے اوپر، تو یہ کچھ اور ایس بھی نکل آئے ہیں جو پیش خدمت ہیں۔ لاہوریے جڑے نے وہ شریف بھی ہوں نے، ایس ایس فار شریف۔ لاہوریے سیکسی بھی ہوں نے، تھوڑے چ کئی لوگ نے، ہاں جی، سڈکٹیو بھی ہوں نے اور سڈکشن پسند فرماتے ہیں، لائک شاہد محمود، جناب عمران خان صاحب، شہباز شریف صاحب، اور دوست احباب بھی نے، اور شہوانیت بھی بڑی لاہور کے لوگوں چ ہے۔ این اے حکیم سلیمان، تنکڑے کڑے حکیم نے، السعودیہ دعا خانہ وغیرہ، یہ بھی اس لیے کھلے نے ان لوگوں سے ہی۔ شرافت بھی بڑی ہے، کئی لوگ تو شرافت منا رہے ہیں، اور پھر سائی لوگ بھی ہے نہیں، ادھر داتل جاؤ اتنے ویک لو، شاہ خرچ بھی نے، یہ بھی ہے۔ پھر اٹینشن ظفر شہزادے بھی نے، ملک صاحب تے اپنا استاد افضل جی شہزادے بھی نے، اور شہزادے ادھر آ شگلیہ لائک می، شیم لیس بھی نے، اور شرارتی بھی نے، اور پھر میں ذرا پڑھ کے یہ سنانا تھا، شیر ببر بھی نے، ڈرتے بھی نہیں، اور شرمیلے بھی نے، وقار دی طرح، سہولت مرزا دی طرح، ایک شرافت تے شرمیلا پن بھی ہے۔ شوقین بھی نے، بڑی چیزوں کے لاہوریے شوقین نے، تمہیں پتہ ہی ہے، تھی لوگ سبھی دے کھان پین کے علاوہ ہور کی شوق نے۔ اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ صوفی ٹائپ بھی نے، ساڈے جناب عمران خان صاحب، اسی بھی انہوں نے فالوور ہیں، نقل کرنے ہیں، کوشش کرنے ہیں کہ کچھ وہ دل بھی رجحان ہوئے۔ 1000 تو زیادہ نکل نام اتنے رہتے ہیں لاہور کے بچے مزار۔ اور ایک وہ چیز جی اس کیٹیگری چ نہیں گی، بڑا انہوں کا خاصا ہوا ہے رنگ بازی، آر ناٹ ایس بٹ آر، رنگ باز بہت بڑے نے، لائک می